हेलो ट्रेडर्स, कैसे हैं आप लोग सब। ट्रेडर्स, आज की वीडियो काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है क्योंकि जो लोग स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट पे ट्रेडिंग करते हैं उन लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। इस वीडियो को स्किप नहीं करिएगा, एंड तक देखिएगा तो आप लोग काफ़ी नॉलेज यहाँ से गेन करके जाएंगे, क्योंकि इंटरनेट पे बहुत सारी स्मार्ट मनी कॉन्सेप्ट पे वीडियोस बनी हुई हैं, लेकिन किसी ने आज जो इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ वो किसी ने इस तरह से डिटेल में नहीं समझाएगी। अब देखें ट्रेडर्स, बहुत सारी वीडियोस इंटरनेट पे इस तरह अवेलेबल हैं कि वो उन्होंने ये बताया कि मार्केट जो है वो इस तरह से जो है वो इस तरह से मूव करता है। लाइक यहाँ पे जो है वो ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर होता है और मार्केट में यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक होता है या फिर यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक अवेलेबल होता है, जिसकी वजह से मार्केट दोबारा जो है वो इस एरिया में आती है या फिर जो है इस एरिया में आती है और ऊपर निकल जाती है। ठीक है, ये बात सच है कि इस तरह होता है कि ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर के बाद ये जो शार्प अपवर्ड मूव आता है उसकी वजह ये होती है कि या तो मार्केट में यहाँ अवेलेबल होता है ऑर्डर ब्लॉक या फिर यहाँ पे अवेलेबल होता है। लेकिन ट्रेडर्स, ये हर दफ़ा इस तरह नहीं होता, क्योंकि बहुत दफ़ा इस तरह भी होता है कि मार्केट सेम इसी तरह का आपको पैटर्न बना के देगी, लेकिन उस पैटर्न में ये होता है कि मार्केट किसी ना किसी तरह ये जो लास्ट पुल बैक होता है इसको ब्रेक कर देती है। तो ये दोनों चीज़ें आप देख लें कि यहाँ पे अगर आप लोग जो है वो ऑर्डर ब्लॉक कंसीडर करके रखेंगे या यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक कंसीडर करके रखेंगे तो आपका जो है यहाँ पे स्टॉप लॉस जो है वो हिट होने वाला है और ट्रेड जो है वो आपकी लॉस में जाने वाली है। और ये भी देखें ट्रेडर्स, इन ये दोनों पैटर्न को अगर आप देखें तो ये दोनों सेम है। ठीक है, यहाँ पे भी ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ है, सही है, और जो है यहाँ पे भी वही वैसा ही ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर हुआ है। लेकिन अगर आप यहाँ पे ट्रेड लेंगे तो इस ट्रेड में आपको जो है वो प्रॉफिट होने वाला है और जो है वो इस ट्रेड में जो है वो लॉस होने वाला है। उसकी वजह ये है ट्रेडर्स, अब देखें, जो भी ट्रेडर्स यहाँ लॉन्ग के लिए सोचता है और यहाँ अपना स्टॉप लॉस रखता है तो इसकी जो है वो ट्रेड यहाँ पे क्या कहते हैं वो प्रॉफिटेबल बनेगी। लेकिन जो ट्रेडर्स इस एरिया को ऑर्डर ब्लॉक समझते हैं और यहाँ पे स्टॉप लॉस रखते हैं और ये जो है अपना टारगेट रखते हैं, तो पहला स्टॉप लॉस यहाँ हिट होगा और अगेन जो है वो फिर ये समझते हैं कि यहाँ ऑर्डर ब्लॉक अवेलेबल है और यहाँ पे जो है वो अपना स्टॉप लॉस रखते हैं या ये एरिया को अपना टारगेट रखते हैं, तो फिर दोबारा जो है वो ट्रेड समझें कि ये जो है वो ट्रेड जो है आपके लिए लॉस में आने वाला है और ये ट्रेड जो है वो जो है वो पॉजिटिव में जाने वाला है। तो ये दोनों एरिया को आप अच्छी तरह देखें कि बिल्कुल दिखने में सेम होंगे, ये भी बिल्कुल दिखने में ऐसा ही है जैसे ये है, लेकिन यहाँ पे जो है वो स्टॉप लॉस हो जाएगा। अब ट्रेडर्स, होता ये है कि जब कभी मार्केट जो है वो इस तरह से ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर ले तो ये वाला जो एरिया है जो है ना, जो टॉप वाला एरिया है, वहाँ से आप देखना शुरू करेंगे कि यहाँ तो कोई ऑर्डर ब्लॉक नहीं बना। अगर मार्केट यहाँ पे बेरिश ऑर्डर ब्लॉक बना देती है तो फिर तो ट्रेडर्स, ये जो एरिया है ना, ये यहाँ पे आपका ऑर्डर ब्लॉक, सारे ऑर्डर ब्लॉक आपके कैंसिल हो जाएंगे। मैं चार्ट में आपको समझाता हूँ, ऐसे थोड़ा सा आपको डिफ़िकल्ट लगेगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूँ। मैं आपको चार्ट पे दिखाता हूँ यही चीज़। ट्रेडर्स, ये देखें आप यहाँ पे अगर देखें तो मार्केट ने यहाँ ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, सही है, और ये जो एरिया था यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक बनाया मार्केट ने और ये वाले एरिया को मार्केट ने ब्रेक कर दिया। तो देखें ये बिल्कुल वैसा ही है कि मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, ऑर्डर ब्लॉक लिया, ऊपर आ गया। और ट्रेडर्स, यहाँ पे भी ऐसा ही हुआ है कि मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक था, मार्केट ऊपर आ गया। थर्ड टाइम भी ऐसा ही हुआ है कि मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया, यहाँ पे ऑर्डर ब्लॉक अवेलेबल था तो मार्केट ऊपर आ गया। अब फोर्थ टाइम भी ऐसा ही हुआ है कि यहाँ पे मार्केट ने ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर किया
بہت سارے لوگوں نے سمجھا ہوگا کہ یہ ایریا یا پھر یہ ایریا جو ہے وہ بریک آف اسٹرکچر ہے، آٹو بلاک زون ہے، لیکن مارکیٹ نے پہلے یہاں پہ اس ایریا کو بریک کیا، پھر مارکیٹ اوپر آئی، پھر مارکیٹ نے فائنلی یہ ایریا کو بریک کر دیا۔ وہ اس کی وجہ یہ ہے بریک کرنے کی کہ مارکیٹ نے آرڈر بلاک تو یہاں لوگ کنسیڈر کر رہے تھے، لیکن مارکیٹ نے یہاں پہ آرڈر بلاک بنا لیا اپنا۔ یہ آرڈر بلاک بنانے کی وجہ سے مارکیٹ نے پورا جو ہے نا، آپ یہ دیکھیں کہ یہ پورا جو لاسٹ پل بیک تھا یہاں سے، یہ پورا مارکیٹ نے اس کو سویپ کیا اور پھر نیچے آ گیا۔ تو ٹریڈرز اس اسمارٹ منی کانسیپٹ میں ہوتا یہی ہے کہ ہر دفعہ یہ پیٹرن کریکٹ نہیں ہوتا، سیم آپ کو اسی طرح کا پیٹرن دکھتا ہے، لیکن پھر مارکیٹ یہاں سے فال کر جاتی ہے۔ کیونکہ اگر ٹریڈنگ اتنے ہی آسان ہوتا کہ مارکیٹ بریک آف اسٹرکچر کر لیتا اور یہاں پہ آرڈر بلاک ہوتا تو ہر کوئی ٹریڈر بن جاتا اور پروفٹ میں آ جاتا، لیکن اس طرح ہوتا نہیں ہے۔ ریئل میں ٹریڈنگ جو ہے نا وہ بہت ڈیفیکلٹ ہے۔ اب آپ دیکھیں ہر دفعہ یہاں پہ یہ ہوا ہے کہ مارکیٹ نے یہ ایک ڈاؤن سائڈ لگایا، اوپر گیا نیچے آ گیا، ڈاؤن سائڈ لگایا اوپر گیا نیچے آ گیا، ڈاؤن سائڈ لگایا اوپر گیا نیچے آ گیا، لیکن ہر دفعہ جو ہے نا اس پیٹرن پہ مارکیٹ نہیں چلتی ہے۔ اب دیکھیں یہاں پہ بھی یہی ہوا ہے کہ مارکیٹ نیچے آیا۔ اب یہاں کیا ایسی وجہ تھی کہ مارکیٹ نے جو ہے یہ ایریا کو رسپیکٹ کیا، لیکن یہ والا جو ایریا ہے اس کو بریک کر دیا۔ دیکھیں یہاں پہ مارکیٹ نے اس کو بریک کر دیا، لیکن یہ لو کے نیچے جو ہے نا مارکیٹ نہیں گئی۔ اب کیوں نہیں گئی؟ کیونکہ مارکیٹ نے یہاں پہ ایک آرڈر بلاک زون کریٹ کیا، جس کی وجہ سے مارکیٹ نے لاسٹ پل بیک کو بریک کر دیا ہے۔ اب دیکھیں ٹریڈرز یہاں پہ بھی ایسا ہی ہے۔ اگر آپ دیکھیں یہ جو چیز میں سمجھانا چاہ رہا ہوں نا، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، اسی کو سمجھنا ہے، کیونکہ مارکیٹ پورا اسی پہ بیس کرتی ہے۔ ایگزیکٹلی یہاں پہ یہ ہوا کہ مارکیٹ جو ہے وہ بریک آف اسٹرکچر بنا کے اوپر گئی۔ اب بہت سارے لوگ یہ سمجھ رہے تھے کہ یہاں پہ آرڈر بلاک ہوگا یا یہاں پہ آرڈر بلاک ہوگا، لیکن مارکیٹ نے یہاں پہ لیکویڈیٹی سویپ کر دی۔ اب جن جن کے اسٹاپ لاسز تھے یہاں پہ مارکیٹ نے وہ اسٹاپ لاسز لے لیے۔ یہ آرڈر بلاک فیل ہو گیا، یہ آرڈر بلاک فیل ہو گیا، کس وجہ سے؟ کیونکہ مارکیٹ نے یہاں پہ ایک آرڈر بلاک جنریٹ کیا ہوا تھا۔ صحیح ہے، ایگزیکٹلی سیم اسی طرح ہوا کہ اب یہاں پہ چیز ریورس ہو گئی۔ وہ چیز ریورس یہ ہوئی کہ مارکیٹ نے یہاں بریک آف اسٹرکچر کیا، صحیح ہے، یہاں پہ ایک آرڈر بلاک زون کریٹ کیا ہوا تھا، جس کی وجہ سے مارکیٹ نے یہ والا زون بریک کر دیا، صحیح ہے۔ اب ہماری لاسٹ پل بیک یہ والا ایریا تھا، اب یہاں پہ یہ نہیں ہوا۔ اب مارکیٹ اگین آپ کی ڈائریکشن سے اوپر چلے گئے۔ آپ نے یہ سوچا کہ مارکیٹ نے یہ اسٹرکچر بریک کیا ہے، یہ ایریا جو ہے وہ آرڈر بلاک ہوگا، لیکن مارکیٹ نے یہ آرڈر بلاک کو رسپیکٹ نہیں کیا اور یہ والا ایریا بریک کر دیا۔ تو جب آپ کچھ ڈفرینٹ سوچیں گے کہ یہاں پہ آرڈر بلاک ہے، تو مارکیٹ وہاں سے اگین جو ہے وہ ریورس کی طرف چلا جائے گا۔ اب دیکھیں ٹریڈرز، یہ ایک پل بیک ہے، لاسٹ پل بیک ہے یہ والا، صحیح ہے۔ آپ نے یہ سوچا کہ مارکیٹ نے جو ہے یہاں سے بریک آف اسٹرکچر کر دیا ہے، تو یقیناً یہاں پہ اس ایریا کے پاس بریک آرڈر بلاک ہوگا، یا اس ایریا پہ آرڈر بلاک ہوگا، یا پھر اس ایریا پہ آرڈر بلاک ہوگا، جبکہ ایکچولی یہاں پہ یہ ہے کہ مارکیٹ نے یہ والا آرڈر بلاک بنایا ہے، جس کی وجہ سے یہ سارے جو لوز ہیں وہ بریک ہونے والے ہیں۔ تو اب آپ کو میں یہی سمجھانے والا ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ اب جہاں پہ ضروری نہیں ہے کہ جب بھی مارکیٹ جو ہے وہ اس طرح کا پیٹرن بنائے تو آپ کو یہ کنسیڈر نہیں کر لینا ہے یہاں پہ کہ یہ والا جو ایریا ہے وہ آرڈر بلاک ہے، یا پھر یہ والا جو ایریا ہے وہ آرڈر بلاک ہے۔ آپ کو ٹریڈ کو یہاں سے ہی چیک کرنا ہے۔ میں آنے والی ویڈیوز میں آپ کو یہی بتاؤں گا کہ اس والے ایریا سے آپ کو دیکھنا ہے کہ یہاں تو آرڈر بلاک نہیں بنا،
اگر مارکیٹ میں یہاں آرڈر بلاک اویلیبل بن جاتا ہے نا، اس جگہ آرڈر بلاک اویلیبل ہے، تو مارکیٹ لازمی یہ والے جو لو ہے وہ بریک کر جائے گا. تو ٹریڈرز بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اس ویڈیو میں کہ یہاں پہ اگر بریک آف اسٹرکچر ہوتا ہے تو اٹس ناٹ نیسیسری کہ آرڈر بلاک یہاں پہ اویلیبل ہو اور یہاں پہ اویلیبل ہو تو مارکیٹ اوپر چلے جائے. آرڈر بلاک یہاں پہ بھی اویلیبل ہو سکتا ہے، جس کی وجہ سے ٹریڈ آپ کا لاس میں آنے کے چانسز ہو سکتے ہیں. تو اس ویڈیو میں بتانے کا یہی مقصد ہے کہ آرڈر بلاک کو سمجھیں کہ آرڈر بلاک ہے کیا. ہر طرح سے مارکیٹ میں انٹرنیٹ پہ تو یہی بتایا ہوا گیا ہے کہ مارکیٹ کا بریک آف اسٹرکچر ہو تو یہاں پہ اور یہاں پہ آرڈر بلاک اویلیبل ہوتا ہے، لیکن ایکچولی میں اور ریئل میں ایسا نہیں ہے. آپ ریئل میں ٹریڈ کر کے دیکھیں گے ساری ٹریڈ آپ کی لاس میں آئیں گی. تو ٹریڈرز آپ لوگ مجھ سے کنیکٹڈ رہیے گا تاکہ میں جو ہے نا آنے والی اور ویڈیوز میں آپ کو ڈیٹیل میں سمجھاؤں کہ آرڈر بلاک کو کس طرح سے جو ہے وہ ٹریڈ لینی ہوگی آپ کو. میں ایکچوئل میں ریئل ٹریڈ بھی کر کے دکھاؤں گا آپ کو تاکہ جو ہے آپ کو ایگزامپل میں سمجھ آئے کہ ایکچوئل میں ٹریڈ لی کس طرح جاتی ہے. تو ملتے ہیں پھر اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا. گڈ بائے.